کرناٹک اردو اکیڈمی کی جانب سے اکیڈمی کے KMDC ایڈیٹوریم میں معروف ادیب وظیفہ یاب IPS مرحوم خلیل مامون کی یاد میں تعزیتی اجلاس منعقد ہوا۔ اکیڈمی کے چیئرمین مفتی محمد علی قاضی کی صدارت میں منعقدہ اس اجلاس میں اردو نواز وظیفہ یاب IAS ڈاکٹر چرنجیوی سنگھ، وظیفہ یاب IAS اردو اکیڈمی کے سابق چیئرمین عزیز اللہ بیگ اور کرناٹکا مائنارٹی کمیشن کے چیئرمین یو نثار احمد، کنڑا ادیب ڈاکٹر HS شیو پرکاش، ڈاکٹر ماہر منصور، ملنسار عطر، ڈاکٹر شائستہ یوسف اور اجلاس کے کنوینر اعظم شاہد نے اور ساتھ ہی خلیل مامون کے فرزندان نے اظہار تعزیت پیش کی۔ اس اجلاس میں کلام خلیل مامون پیش کرنے والوں میں منیر احمد جامی، شری کمال کشور راجپوت، ڈاکٹر تسنیم تاج، غفران امجد، شیخ حبیب، مظہر محی الدین، اکرام اللہ بیگ کے نام شامل ہیں۔ اس موقع پر کرناٹکا اردو اکیڈمی کے رکن ڈاکٹر داؤد محسن، انیس صدیقی، محمد شاہد قاضی، امین نواز، عابد اسلم، تنویر احمد وغیرہ موجود رہے۔ آج کا یہ جو پروگرام ہے، ہمیں یہ کہنا ہوگا کہ 21 جون 2024 صبح یعنی دوپہر سے پہلے خلیل مامون صاحب ہماری محفلوں سے اٹھ کر چلے گئے ہیں۔ اسی وقت اکیڈمی کی ایک میٹنگ ہو رہی تھی، بشمول چیئرمین اور جو اراکین وہاں موجود تھے، سب نے اس بات سے اتفاق کیا جب میں نے مشورہ دیا کہ اس دھرتی کے مایہ ناز شاعر جناب خلیل مامون، جنہیں ساری اردو دنیا جانتی تھی ان کی لیاقت کی وجہ سے، شاعری کی وجہ سے، ان کے احترام میں ہم ایک تعزیتی اجلاس یہاں منعقد کریں۔ ہم نے وہ میٹنگ منسوخ کر دی اور ان کے احترام میں آج یہ پروگرام ہے۔ خلیل مامون ہمارے دور کے سب سے عمدہ شاعر تھے۔ میں سمجھتا ہوں کہ بر صغیر میں ہند، پاک، بنگلہ دیش، ان سے اوپر نظم لکھنے میں ان سے اوپر کوئی نہیں تھا۔ غزل میں شاید ان کے برابر کے لوگ اس دور میں ہوں، شہریار ہیں، ناصر کاظمی وغیرہ وہ لوگ ہیں، لیکن نظم میں ان سے اوپر کوئی نہیں تھا۔ اور میں کہتا ہوں، ہمیشہ کہتا آیا ہوں کہ وہ صرف اردو کے ہی نہیں، وہ اس وقت ہندوستان کے، چونکہ میں کئی زبانوں کو پڑھتا رہتا ہوں، میں بلا شک یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہندوستان کے سب سے عظیم شاعروں میں سے، عظیم ادیبوں میں سے وہ ایک تھے۔ فلسفی کے وہ اسٹوڈنٹ رہے ہیں، ان کی MA وغیرہ فلسفی میں رہی ہے، اسٹرکچرلزم وغیرہ، سختیات، اس سب میں، اور جو فرانس کے فلسفر اس دور کے تھے، لکان وغیرہ، رولاں بارتھ، لکان، ان سب سے ان کا انہوں نے بہت گہرا مطالعہ کیا تھا۔ بہت بڑے عالم تھے مامون صاحب، لیکن علم کو انہوں نے کبھی حاوی نہیں ہونے دیا۔ علم کے اوپر وہ سوار رہے، علم ان پہ سوار نہیں تھا۔ اور ان کو کچھ زندگی میں غیبی تجربات ہوئے تھے جس کا وہ ذکر کیا کرتے تھے کبھی کبھی، اور میں سمجھتا ہوں جو شاعری تھی وہ بھی غیب سے ہی ان کو آتی تھی، کیونکہ جیسے چمیلی کی ڈال پہ پھول کھلتے ہیں، شاعری اس طرح کھلتی تھی۔ وہ بیٹھے بیٹھے وہ نظم کہہ دیتے تھے، نظم کہنے میں ان کو کوئی مشکل نظر نہیں چیز آتی تھی۔ اور دو ہی شوق تھے ان کے، ایک تو ادب اور دوسرا تصوف۔ صوفیزم میں یعنی تصوف میں ان کی بہت دلچسپی تھی۔ کمل کشور راجپوت جی۔ سب کو آداب۔ بڑے دکھ کی بات ہے کہ آج ہم خلیل صاحب کے فیئر ویل میں یا ان کے کچھ سب لوگ یہاں ملے ہیں، جبکہ ہم کو ملنا تھا ان کو سننے کے لیے، پر وہ تو ہو پا نہیں آیا۔ تو میں ان سے کافی کلوز رہا ہوں،
कई बार उनसे फ़ोन पर बात होती थी और सूफियाना अंदाज की बातें तो हमारी ज़्यादा होती ही थी, क्योंकि खुद भी एक सूफी शायर हूँ और काफ़ी कुछ बातें हमारी होती थी। अब मैं कहीं बह न जाऊँ, इसलिए मेरे को जो कहना है मैंने लिख दिया, ताकि कहीं बह गया तो फिर आप लोग परेशान हो जाएंगे। खलील यानी दोस्त, उनका नाम ही बताने की कोशिश कर रहा हूँ मैं। खलील यानी दोस्त, मामून यानी निडर। अब ये दोनों मिलके एक जो बना था वो था खलील मामून यानी निडर। यकीनन उनसे जब से मिला उन्हें सच्चा निडर दोस्त ही पाया। आज के युग में हर व्यक्ति बाएं दिमाग का कायल और माहिर हो गया है। वह दाहिना हिस्सा जो रूह से हकीकी गुफ्तगू करता था गुम सा हो गया है। ऐसे में खलील मामून जैसा व्यक्ति उभरता है साहित्य जगत में। उन्होंने संवेदनशीलताओं को जिया, महसूस किया और दिल के लहू में कलम डुबा कर अपनी छटपटाहट को लिखा इस बहरे और गूंगे समाज के लिए। इस बहरे और गूंगे समाज के लिए यकीनन वो परोसता ही रहा और वो उनका कलाम ताजिस्त रहेगा ही। मानिंदे शायर उनके साथ नायाब समय बिताया इस नाचीज़ ने, जिसे ऊपर वाले की मेहरी कहूँगा। वक्त की कमी को समझकर उनकी सारगर्भित नज़्म पेश कर रहा हूँ, जो मेरे हिसाब से उन्होंने अपनी रुखसत की दीद के स्वरूप हमको परोसा है। ज़िंदगी की सच्चाई को समझने के लिए पेशे खिदमत खलील मामून का अपना उनका खुद का कलाम आप सबके नाम। उसके पहले एक शेर आप लोगों को कहना चाहूँगा जो शायद खलील साहब पे फिट होता है कि खुद और खुदा में फ़र्क सिर्फ एक अलीफ ही की है। खुद और खुदा में फ़र्क एक अलीफ ही की दूरी है। बुला उसको खुद में, कहे तू आ मुझे खुदा बना। ये खलील मामून थे। अब उनकी जनाब अजीजुल्लाह बेग साहब। खलील का और मेरा बचपन का याराना था, क्योंकि हम एक ही मोहल्ले में रहते थे और एक ही साथ पले बड़े थे। हमारी उम्रों में भी कोई ख़ास फ़र्क नहीं था। वो मुझसे 4-5 महीने बड़े थे। 1965 में हमारा साथ एक तरह से छूटा, क्योंकि वो 10वीं जमात पास करने के बाद दिल्ली चले गए थे और तकरीबन 10 साल वहाँ वो रहे। वहाँ उन्होंने ऑल इंडिया रेडियो में मुलाजिमत की और ये दिल्ली ही की सोहबतें थी कि उनका अदबी ज़ौक़ निखरा, क्योंकि ऑल इंडिया रेडियो में उस वक्त उर्दू के बहुत अच्छे लिखने वाले शायर अदीब वग़ैरह मौजूद थे। अमीर हनफी थे, सलाम मछली शहरी थे, ज़ुबैर रज़वी थे, महमूद थे, महमूद हाशमी थे और भी कई अहबाब थे। और उर्दू के बड़े बड़े अदीब वहाँ ऑल इंडिया रेडियो में अपनी रिकॉर्डिंग के लिए आते थे, तो खलील से उनकी मुलाकातें रहती थी। शुरुआत उन्होंने रिवायती शायरी से की और शमीम करहानी से इस्लाह भी लेते रहे। उसके बाद वो आज़ाद नज़मों की तरफ मुतवज्जो हुए और फिर आहिस्ता आहिस्ता उनका अदबी ख़त बढ़ता गया और मुल्क के मुख्तलिफ़ रिसालों में उनकी नज़में शाये होने लगी। सौगात में भी छपती थी, फिर शबखून में भी उनकी नज़में छपने लगी। 1975 में वो फिर बेंगलोर वापस आए और यहाँ सालार में काम करने लगे। 2 साल मैं भी उस वक्त सालार में मुलाजिम था। हम दोनों साथ साथ काम करते थे। 1977 में मेरा और उनका एक ही साथ पब्लिक सर्विस कमीशन में तकर्रुर हुआ और फिर वो महकमे पुलिस से वाबस्ता हुए। बरसों तक हमारा उनका साथ रहा।
بہت سے کام ہم نے ساتھ مل کر کیے. اختلافات بھی ہوتے تھے نظریاتی، لیکن کام بھی ہم نے بہت کیے. میرا تعلق خلیل مامون صاحب سے 2 وجہوں سے ہے. ایک ذریعہ تھا اردو ادب کے بہت ہی مشہور شاعر بھی جناب محمود ایاز صاحب. ایک اور پولیس سروس میں ہم لوگ ساتھ ساتھ تھے. میرے سینئر تھے، میرے آنے سے پہلے وہ پولیس میں جوائن کر چکے تھے، خدمات انجام دے رہے تھے. پولیس محکمے میں ہوتے ہوئے ہم لوگ ہر بار میٹنگوں میں، کانفرنسز میں اور ہر جگہ ملتے تھے. ساتھ کام کرنے کا اتفاق نہیں ہوا تھا. البتہ سروس کے ان کے آخری ایام میں جب وہ آئی جی ہوم گارڈز اینڈ سول ڈیفنس تھے تو میرا تقرر بھی اس وقت ان کی آفس میں آئی جی فائر فورس اور ڈیزاسٹر مینجمنٹ کی طرح ہوا تھا. تو ہم دونوں کو ایک ہی آفس میں رہ کر ایک ہی ساتھ ایک ہی ڈپارٹمنٹ میں دونوں مختلف شعبوں میں کام کرنے کا موقع ملا. ویسے ان کے ادبی خدمات سے تو میں واقف تھا، مگر ان کی جو آرگنائزیشنل کیپیسٹی تھی اس زمانے میں ہم لوگوں نے ایک ڈیزاسٹر مینجمنٹ کے تعلق سے ایک انٹرنیشنل سمپوزیم آرگنائز کیا اور اس کی ذمہ داری ہم دونوں پہ تھی. مگر جس انداز سے انہوں نے اس کام کو نپٹایا، آرگنائز کیا، وہ میرے سوچ میں بھی نہیں تھا. میں اندازہ بھی نہیں لگا سکتا تھا کہ اس طریقے سے، اس معیار پہ اس کو ہم اس ایونٹ کو آرگنائز کر سکتے ہیں. جب بھی مجھے اندازہ ہوا کہ ان کے اندر کی جو صلاحیتیں تھیں، ہی کوڈ ہیو بیکم، انگریزی میں اگر کہا جائے تو ون آف دی بیسٹ ایونٹ مینجمنٹ انسٹیٹیوشن. اتنی ان کے اندر انسانی صلاحیت کا جذبہ تھا اور ان کے اندر وہ صلاحیتیں بھی موجود تھیں. اسی وقت مجھے اس کا اندازہ ہوا. ویسے پولیس محکمے میں بھی انہوں نے کئی اس طرح کی، جب وہ ڈی سی پی کرائم ہوا کرتے تھے بنگلور شہر کے، تو انہوں نے بہت سی اس طرح کی کانفرنسز پولیس کے محکمے میں رہتے ہوئے بھی انہوں نے کرائمز کے سلسلے میں، کرائم پریونشن کے سلسلے میں اور بہت اس طرح کے کاموں میں بہت سے ایونٹ آرگنائز کیے تھے. مگر ان کے ساتھ جڑ کے میں نے جو دیکھا، جو کام مجھے پہلی مرتبہ اندازہ ہوا، ان کی صلاحیتیں اس فیلڈ میں بھی بہت ہی نمایاں ہیں. آج جو میں خلیل مامون صاحب کی نظم پیش کرنے سے پہلے چند چیزیں بیان کرنا چاہتی ہوں. شاید سینٹرل ساہتیہ اکیڈمی کے ایک ادبی محفل میں خلیل مامون صاحب نے اپنی نظم آخری ہجرت سے پہلے سنائی تھی، جو مجھے بے حد پسند آئی. میں اسی دوران سرسری طور پہ اس کا ترجمہ کیا اور اسی منچ پر میں نے اس نظم کو پڑھا. خلیل صاحب بہت خوش ہوئے. پھر پروگرام کے اختتام پر میں نے خواہش ظاہر کی کہ میں ان کی یہ نظم آخری ہجرت سے پہلے جو مجھے بے حد متاثر کی ہے اس کا میں کنڑا میں ترجمہ کروں. تو وہ بہت خوش ہوئے اور اپنی نظم میرے حوالے کرتے ہوئے بتایا کہ آپ بڑے اطمینان سے اس کا ترجمہ کیجئے. میں بار بار پڑھتی رہی اس نظم کو. میں نے بہت کرب، درد اور بے چینی محسوس کی. پھر ترجمہ مکمل ہوا. میں اور اعظم نے اندرا نگر کے کافی شاپ میں خلیل صاحب کے سامنے اس نظم کو پیش کیا. وہ بے حد خوش ہوئے. پھر اس کی کاپی انہوں نے اپنے عزیز دوست جو کنڑا کے ممتاز ادیب و شاعر شری ایچ ایس شیو پرکاش جی کو بھجوائی. انہوں نے اسے بے حد پسند کیا. ایچ ایس شیو پرکاش جی جو آج ہمارے درمیان تشریف فرما ہیں اور میرے مہارانیس میں کلیگ بھی رہ چکے ہیں. ان پہ فون پہ بات ہوئی. انہوں نے کہا ترجمہ اچھا ہے، مزید اور کنڑا نظمیں اردو نظمیں کنڑا میں ترجمہ کیجئے.
मुझे ख्वाहिश थी कि खलील साहब की मौजूदगी में किसी अदबी महफिल में मैं इस नज़्म को पेश करूं, पर ये हो ना पाया. एच एस शिवप्रकाश साहब. ಖಲೀಲ್ ಮಾಮೂದ್ರವರು ಮತ್ತು ನನ್ನ ಸಂಬಂಧ ಸುಮಾರು 45 ವರ್ಷಗಳಷ್ಟು ಹಳೆಯದು. ನಾನಾಗ ತುಮಕೂರು ಸರ್ಕಾರಿ ಕಾಲೇಜಿನಲ್ಲಿ ಮೇಸ್ಟ್ರಾಗಿದ್ದೆ. ಆಗ ಅವರು ಈ ಭದ್ರಾವತಿ ಪೇಪರ್ ಮಿಲ್ನ ಸೆಕ್ಯೂರಿಟಿ ಆಫೀಸರ್ ಆಗಿದ್ದರು. ತುಮಕೂರಿಗೆ ಯಾವುದೋ ಒಂದು ಅಫಿಷಿಯಲ್ ಟ್ರಿಪ್ಗೋಸ್ಕರ ಬಂದಿದ್ದರು. ಆಗ ನಮ್ಮ ಬಾಹಿರ್ ಮನ್ಸೂರವರು ತುಮಕೂರಲ್ಲಿದ್ದರು. ಅವರು ನನಗೆ ಪರಿಚಯ ಮಾಡಿಸಿದ್ರು. ಈ ನಮ್ಮ ಭೇಟಿಯಾಗಿದ್ದು ಎಮರ್ಜೆನ್ಸಿ ಸಮಯದಲ್ಲಿ. ನನಗೆ ಆವಾಗ ನಾನು ಎಮರ್ಜೆನ್ಸಿಗೆ ಭಾಳ ವಿರುದ್ಧ ಇದ್ದೆ. ಆವಾಗ ಸ್ವಲ್ಪ ಕಮ್ಯುನಿಸ್ಟ್ ಪಾರ್ಟಿ ಒಳಗಿದ್ದೆ. ಅದು ಇವ್ರು ಯಾರಮ್ಮ ಪೊಲೀಸ್ ಆಫೀಸರ್ ಬಂದಿದ್ದಾರೆ, ಯಾರು ನಾನು ಸ್ಪೈ ಮಾಡೋಕ್ಕೆ ಬಂದು ಅಂತ ಅದು ಭಯ ಆಗೋಯ್ತು. ಆಮೇಲೆ ನಾನು ಏನೋ ಪ್ರಶ್ನೆ ಕೇಳಿದ್ರು, ಎದುರ್ಕೊಂಡು ಉತ್ತರ ಕೊಡ್ತಾಯಿದ್ದೆ. ಯಾಕೆಂದ್ರೆ ಅವಾಗ ಯಾರ್ಯಾರ್ದು ಹಿಡ್ದಾಗ್ತಾಯಿದೆ ಎಮರ್ಜೆನ್ಸಿನಲ್ಲಿ. ಆಮೇಲೆ ಒಂದು 15 ನಿಮಿಷ ಜೊತೆ ಮಾತಾಡಿದಾಗ ಇವರು ಆ ಥರ ಪೊಲೀಸ್ ಆಫೀಸರ್ ಅಲ್ಲ ಅಂತ ಗೊತ್ತಾಯಿತು. ಯಾಕೆಂದರೆ ಉರ್ದು ಕಾವ್ಯ ಏನು ಅನ್ನೋದನ್ನ ಎಷ್ಟು ನಿಖರವಾಗಿ ಸಂಕ್ಷಿಪ್ತವಾಗಿ ಹೇಳೋದು ಅಂದರೆ, ಉರ್ದು ಕಾವ್ಯದ ಸಮಸ್ಯೆ ಅಂದರೆ ಇದು. ಗಾಲಿಬ್ ಉರ್ದು ಭಾಷೆಯ ಎಲ್ಲ ಸಂಪತ್ತನ್ನು ಕೂಡ ಲೂಟಿ ಮಾಡಿದ್ದಾನೆ. ಮುಂದಿನ ಕವಿಗಳಿಗೆ ಏನು ಮಾಡಬೇಕು ಅಂತ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ. ಗಾಲಿಬ್ ಕಟ್ಟಿದ ಒಂದು ರಚನೆಯನ್ನು ಮುರಿದಿದ್ರೆ ಉರ್ದು ಕಾವ್ಯ ಮುಂದಕ್ಕೆ ಹೋಗೋದಕ್ಕೆ ಸಾಧ್ಯ ಇಲ್ಲ. ನನಗನ್ನಿಸ್ತು ಇದು ಭಾಳ ಮಾಮೂಲಿ ಮನಸ್ಸಲ್ಲ ಈ ಮನುಷ್ಯದ್ದು, ಭಾಳ ಆಳವಾಗಿ ಯೋಚಿಸಬಲ್ಲ ಮನಸ್ಸು ಅಂತ. ಮುಂದೆ ನಮ್ಮ ಸ್ನೇಹ ಬೆಳೀತು, ಆತ್ಮೀಯತೆ ಬೆಳೀತು. ವರ್ಷಾನುಗಟ್ಟಲೆ ಬಹುಶಃ ಈ 45 ವರ್ಷಗಳಲ್ಲಿ ಕೆಲವು ದಿನಗಳನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಅವರು ನನ್ನ ಜೊತೆ ಮಾತಾಡದೇ ಇರೋ ದಿವಸನೇ ಇಲ್ಲ. ಕೊನೆಯಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲರ ಹತ್ರ ಮಾತಾಡಿಬಿಟ್ಟಿದ್ರು ಅವರು. ನಾನು ಮಾಡ್ತಾ ಬಿಡ್ತಿರಲಿಲ್ಲ. ಈಗ ನಾವು ಬೇಗ ಸಾಯ್ಬಿಡ್ತದೋ ಭಾಳ ದಿವಸ ಮಾತಾಡ್ತಿರಲಿಲ್ಲ ಅವರು. ನನ್ನ ಹತ್ರ ಮಾತಾಡೋರು ಅಂದರೆ ಎಲ್ಲಿಂದ ಶುರುವಾಗಿ ಎಲ್ಲೋಗುತ್ತೆ ಗೊತ್ತಾಗಲ್ಲ. ಅದು ರಾಜಕೀಯದಿಂದ ಶುರುವಾಗಿ ಫಿಲಾಸಫಿಗೆ ಹೋಗಿ ಅಲ್ಲಿಂದ ಇನ್ನಾವುದು ಸೈನ್ಸ್ಗೆ ಹೋಗಿ ಕೊನೆಗೆ ಅವರು ಇತ್ತೀಚೆಗೆ ಅವ್ರದ್ದು 2 ವರ್ಷದಿಂದ ಈ ಔಷಧಿ ಪ್ರಯೋಗದಲ್ಲಿ ಭಾಳ ಪರಿಣಿತರಾಗ್ಬಿಟ್ಟಿದ್ರು. ಒಂದು ತಲೆನೋವು ಹೋದರೆ ಅದಕ್ಕೊಂದು 10 ಔಷಧಿ ಹೇಳೋರು. ಹೋಮಿಯೋಪತಿದಿದೆ, ಆಯುರ್ವೇದದಿದೆ. ಆಮೇಲೆ ಬೇಡಪ್ಪ ಅದಕ್ಕೆ ಸಾಕಿದ ಸುದ್ದಿ ಮಾತು ಕೇಳಿದ್ರೆ ಸುಮ್ಮನೆ ರಿಸರ್ಚ್ ಮಾಡಿದ್ರಿ ಭಾಳ. ಈಗ ಅವ್ರು ಹೇಳ್ತಿದ್ದು ಇದು ಮನೆ ಕಳಿಸ್ಬಿಡ್ತದೆ ಔಷಧಿ ಅಂತ. ಎಷ್ಟೋ ಔಷಧಿ ಕಡೆ ತೊಗೊಳ್ಳಿಲ್ಲ ಅಂತೆ. ಯಾಕೆಂದರೆ ಒಂದೇ ಕಾಯಿಲೆಗೆ ಒಂದು 20 ಔಷಧಿ ಹೇಳ್ತಾಯಿದ್ರು. ಇಷ್ಟಾದರೂ ಕೂಡ ನಾನು ತಡ್ಕೊತಾ ಇದ್ದೆ. ಯಾಕೆಂದರೆ ಒಂದು ಭಾಳ ಆತ್ಮೀಯ ಸ್ನೇಹ ಇತ್ತು. ಆಮೇಲೆ ನನಗೆ ಜ್ಞಾಪಕ ಇದ್ದ, ನಾನು ಸುಮಾರು ಒಂದು 4 ತಿಂಗಳು ಅಮೆರಿಕಕ್ಕೆ ಹೋಗಿದ್ದಾಗ 2000ರಲ್ಲಿ. ಆಗ ಅಂತಾರಾಷ್ಟ್ರೀಯ ಕರೆಗಳು ಭಾಳ ದುಬಾರಿ ಇತ್ತು. ಆಗ ನನಗೋಸ್ಕರ ಒಂದು ಕಾಲಿಂಗ್ ಕಾರ್ಡ್ ಅಂತ ಸಿಗ್ತಾಯಿತ್ತು ಆ ಕಾಲದಲ್ಲಿ. ಅದು ತೊಗೊಂಡು ಪ್ರತಿ ದಿವಸ ಅಮೆರಿಕದಾಗ ಫೋನ್ ಮಾಡ್ತಾಯಿದ್ರು. ನಾನು ಯಾವುದೇ ದೇಶದಲ್ಲಿರಲಿ ಆಮೇಲೆ ಫೋನ್ ಮಾಡಿದರೆ 5 ನಿಮಿಷ 10 ನಿಮಿಷ ಅಲ್ಲ. ಯಾವ ಫೋನ್ ಮಾಡ್ತಿದ್ದೋ ಊಟಕ್ಕೆ ಕೂತಾಗ ಇನ್ನೇನೋ ಕೆಲಸ ಆಯ್ತು ಅಂತ ಫೋನ್ ಮಾಡಿ ನಿಲ್ಲಿಸ್ತಾನೆ ಇರಲಿಲ್ಲ. ಸ್ವಲ್ಪ ಇಲ್ಲ ಕೇಳಿಸ್ಕೊಡ್ರಿ ಅಂತ. ಮತ್ತೆ ಯಾವ ಕವಿತೆ ಬರೋದು ಗೊತ್ತಾಯಿತು. ಅದು ಉರ್ದು ಪೂರ್ತಿ ಸುಮಾರಾಗಿ ಅರ್ಥ ಆಗುತ್ತೆ. ಆಗಾಗ ಅವರ ಇಂಗ್ಲೀಷ್ನಲ್ಲಿ ಅಸ್ಪಷ್ಟವಾದ ಇಂಗ್ಲೀಷ್ನಲ್ಲಿ ಅನುವಾದ ಮಾಡ್ತಾಯಿದ್ರು. ಅದಾದಾಗ ಊಹೆ ಮಾಡಿ ಅರ್ಥ ಇದ್ದಿರ್ಬೋದು ಅಂತ. ಆಮೇಲೆ ಅವರ ಕವಿತೆಯನ್ನು ಅದು ಮೊದಲು ಓದಿದಾಗ, ಅವರು ನನಗೆ ಓದಿಡಿದಾಗ ನನಗೆ ಗೊತ್ತಾಯಿತು, ಈತ ಕೇವಲ ಉರ್ದು ಕವಿ ಅಲ್ಲ, ಕೇವಲ ಭಾರತದ ಕವಿ ಅಲ್ಲ, ವಿಶ್ವಮಟ್ಟದ ಕವಿ ಅಂತ. ಯಾಕೆಂದರೆ ಆಧುನಿಕ ಕಾವ್ಯದ ಮಹಾನ್ ಕವಿಗಳು ಯಾರಿದ್ದಾರೆ, ಅದು ಪಾಬ್ಲೋ ನೆರುದಾ ಇರ್ಬೋದು, ಅಕ್ಟೇವಿಯೋ ಪಾಜ್ ಇರ್ಬೋದು, ಇನ್ನೂ ಅನೇಕ ಜನ ಇದ್ದಾರೆ. ಅರ್ನೆಸ್ಟೋ ಕಾರ್ಡಿನಲ್ ಇರ್ಬೋದು ಅಂತಾರಾಷ್ಟ್ರೀಯ ಮಟ್ಟದಲ್ಲಿ. ಇವರು ಯಾರಿಗೂ ಯಾವ ರೀತಿಯಲ್ಲೂ ಕಮ್ಮಿ ಇಲ್ಲ ಆತದ ಕಾವ್ಯ. ಒಂದು ಕಡೆ
ಬಹಳ ಒರಿಜಿನಲ್ ಆದ ಕಾವ್ಯ, ಬೇರೆ ಯಾವ ಥರದ್ದು ಇಲ್ಲ ಅದು. ಅದು ಉರ್ದು ಕಾವ್ಯ ಸಾಕಷ್ಟು ಓದಿದ್ದು, ಅದು ಅನುವಾದದಲ್ಲಿ ಸುಮಾರಾಗಿ ಅರ್ಥ ಆಗುತ್ತೆ. ಆದರೆ ಖಲೀಲುರಾಮ್ ಅವ್ರದ್ದು ಅದು ಅನನ್ಯವಾದ ಕಾವ್ಯ, ಯಾರೂ ಆ ಥರ ಇಲ್ಲ. ಅದು ಅವರು ಪ್ರಗತಿಪರ ಸಾಹಿತ್ಯಗಳ ದಾರಿ ಹಿಡಿಲಿಲ್ಲ, ಅಥವಾ ಬರೀ ಭಾವುಕತೆಯ ದಾರಿ ಹಿಡಿಲಿಲ್ಲ. ಭಾವಗೀತಾತ್ಮಕ ಉಳಿಸಿಕೊಂಡು ಅದನ್ನು ದಾಟಿ ಒಂದು ದಾರ್ಶನಿಕ ಮಟ್ಟಕ್ಕೆ ಅವ್ರ ಕಾವ್ಯ ಕರ್ಕೊಂಡು ಹೋಗ್ತಾ ಇತ್ತು. ಭಾಳ ಜನ ಅವ್ರ ಕವಿತೆ ಓದಿದ್ರು. ದಿದಾ ಫಾಜ್ಲಿ ಅದಕ್ಕೋಸ್ಕರ ಹೇಳಿದ್ರು, ಐ ಡೋಂಟ್ ಅಂಡರ್ಸ್ಟ್ಯಾಂಡ್ ಯುವರ್ ಫ್ರೆಂಡ್ಸ್ ಪೋಯಿಟ್ರಿ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರು ಅವರು. ಈ ಡಸಂಟ್ ರೈಟ್ ಉರ್ದು ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರು ದಿದಾ ಫಾಜ್ಲಿ ಅನ್ನೋದಕ್ಕೆ. ಭಾಳ ಜನ ಉರ್ದು ಅವ್ರು ಹೇಳ್ತಾರೆ, ಬರೀ ಉರ್ದು ನಮ್ಗೆ ಅರ್ಥ ಆಗಲ್ಲ ಅಂತ. ನನಗೆ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ, ಉರ್ದು ಭಾಷೆಕಲ್ಲ. ಬಟ್ ನನಗೆ ಅವರ ಕಾವ್ಯದ ಗುಣ ಅನ್ನಿಸ್ತು ಅಂದರೆ ಇದು ಬಹಳ ಅನನ್ಯವಾದ್ದು, ಇದ್ಯಾರಲ್ಲೂ ನಾನು ಈ ಥರದ ಒಂದು ಕಾವ್ಯವನ್ನು ಕಂಡಿಲ್ಲ ಅಂತ. ಅದನ್ನು ಯಾವ ಥರ ಗೊತ್ತಾಗೋದಿಲ್ಲ. ಒಂದು ಕ್ಷಣದಲ್ಲಿ ಭಾಳ ಬಗ್ಗೆ ಅವ್ರಿಗೆ ನಿಹಿಲಿಸ್ಟ್ ಅಂತ ಭಾಳ ಇರ್ತದೆ, ಎಲ್ಲ ಭಾಳ ನೇತ್ಯಾತ್ಮಕತೆ ಭಾಳ ಕವಿತೆಯಲ್ಲಿದೆ ಅಂತ ನನಗನ್ಸೋದು. ಒಂದು ಕಡೆ ಈಗ ಸೋದರಿ ತಸ್ನೀಮ್ ಅವರ ಪದ್ಯ ಓದಿರೋದ್ರಲ್ಲಿ ಅದೇನು ಕಾಣುತ್ತೆ, ಎಲ್ಲವನ್ನೂ ಹಿಡಿಯುವ ಒಂದು ಅಕ್ಷರ. जनाब मिलन सारत रहमान साहब। जनाब खलीलुर रहमान तो हमारे बीच नहीं रहे, लेकिन शायर खलील मामून आज भी हमारे दरमियान हैं, और उनकी शेरी खिदमत की रोशनी में मुझे पूरा यकीन है कि उनकी तवाना शेरी आवाज़ उर्दू नज़्म की दुनिया में तादेर गूंजती रहेगी। ये 1976 की बात है। मैं और मेरे शायर कज़िन खालिद सईद बेंगलोर आए थे। हमने पहला काम ये किया कि शायर खलील मामून से मिलने रोज़नामा सालार के दफ्तर गए, जहाँ उस वक्त वो काम करते थे। वो दिल्ली में 10 साल रहकर 1975 ही में बेंगलोर आए थे। गुलबर्गा से आए हुए 2 नौजवान शायरी के क़ारीन के लिए खलील मामून से मिलना ही सबसे अहम काम था। मैं इस बात का ज़िक्र इसलिए कर रहा हूँ कि 1976 ही में नई या जदीद नज़्म के एक उभरते हुए जवान साल बासलाहियत बेहतरीन शायर की हैसियत से उनकी पहचान बन चुकी थी, जबकि तब तक उनकी एक भी पहली शेरी किताब शाये नहीं हुई थी। बहुत बाद में उनकी पहली शेरी किताब निशात गम, जो गज़लों का मजमुआ है, 2003 में छपा। और ये भी बड़ा तज़ाद है, आप सब जानते हैं उनके अदबी अफ़कार के बारे में। वो गज़ल मुखालिफ थे और गज़ल की सिन्फ को लेकर उनके अपने बड़े ज़हनी तहफ़्फ़ुज़ात थे, लेकिन इसके बावजूद गज़लों का मजमुआ पहले आया, और बाद में जो सांसों के पार जो उनका गज़लों का मजमुआ है, वो अप्रैल से दिसंबर, इतनी खलील मुद्दत में उन्होंने कुछ 120 या 125 गज़लें लिखी। तो इसका मतलब ये है कि पूरी कोशिश के बावजूद हमारी उर्दू की जो शेरी रिवायात हैं, उसकी ज़ंजीर को मुकम्मल तौर पर खलील मामून साहब नहीं काट सके, उससे उनको रिहाई नहीं मिली। उन्होंने ख़ुद अपनी किसी किताब में लिखा है, किताब के दिबाचे में लिखा है कि मैं पूरी कोशिश करता हूँ कि मेरी नज़्म के मिसरे वज़न में ना हो, इसके बावजूद वो वज़न में आ जाते हैं। तासुरात से हमें नवाजें जनाब माहिर मंसूर। इस मौके पर मुझे खुमार बाराबंकी के 2 शेर याद आ रहे हैं, जो तकरीबन 50 साल पहले मैंने यहाँ अंजुमन इमामिया के मुशायरे में टाउन हॉल में सुने थे। उन्होंने कहा था, बुझ गया दिल हयात बाकी है, बुझ गया दिल हयात बाकी है, छुप गया चांद रात बाकी है, बुझ गया दिल हयात बाकी है, छुप गया चांद रात बाकी है, हाल दिल उनसे कह चुके 100 बार, हाल दिल उनसे कह चुके 100 बार, फिर भी कहने की बात बाकी है।
حاضرین، یہ دنیا جانتی ہے کہ میں خلیل مامون کے بہت ہی عزیز ترین دوستوں میں سے تھا. تقریباً 55 برس سے ہم دونوں دوست رہے ہیں. میں ان دنوں جب میں تحریک میں میری نظمیں چھپتی تھیں یا افسانوی تراجم چھپتے تھے، خلیل مامون صاحب کی نظمیں بھی اس میں چھپتی تھیں. اس زمانے سے، جب کہ وہ آل انڈیا ریڈیو بنگلور اس میں دلی میں کام کر رہے تھے، اسی زمانے سے میرے ان کے تعلقات، خط و کتابت ہوتی تھی. جب بنگلور آ گئے تو ہماری ملاقاتوں میں اضافہ ہوا. اب جب کبھی میں خلیل صاحب سے ملتا تو مجھے ہمیشہ یہ شعر میرے ذہن میں آتا: اے ذوق کسی ہمدم دیرینہ سے ملنا، اے ذوق کسی ہمدم دیرینہ سے ملنا، بہتر ہے ملاقات مسیحا و خضر سے. ہمیشہ یہ بات میں محسوس کرتا، اور میں جب وہاں سے لوٹتا تو ایسا لگتا مجھے جیسے کہ اہل خلیل صاحب کہہ رہے ہوں فراق کی آواز میں: اے اہل قلم آؤ یہ جاگیر سنبھالو، اے اہل قلم آؤ یہ جاگیر سنبھالو، میں مملکت لوح و قلم بانٹ رہا ہوں. مختلف موضوعات پر گفتگو ہوتی خلیل صاحب سے. میں اکثر ان سے ملتا. غالباً میں بہت کم لوگوں میں سے ہوں جو پچھلے 3 سال سے خلیل صاحب کے گھر پر میں اکثر ملتا تھا. جب ملتا تو جی کھول کر دل کھول کر باتیں ہوتی، کبھی سیاست پر، کبھی حالات حاضرہ پر، کبھی مذہب پر، کبھی بائبل پر، کبھی قرآن پر، کبھی حدیث پر، کبھی کسی اور موضوع پر. اور تصوف سے بہت زیادہ انہیں غیر معمولی دلچسپی تھی. میں نے یہ بات بڑی شدت سے محسوس کی ہے کہ یہ وہ آدمی ہے، جیسا کہ ابھی بتایا گیا کہ انہیں نوبل پرائز ملنا چاہیے، جیسا کہ شیو پرکاش نے کہا. گیان پیٹھ ایوارڈ تو کون سی بات ہے یہ، ان کے اس لیے کہ انٹرنیشنل ایکسپوجر تھا ان کا. اور ہمیشہ ان کے عزیز دوست ہمارے ایچ ایس شیو پرکاش ہمیشہ یہ کہتے تھے: ہی از اے پرسن ہو ہیز بین کریٹنگ ونڈرس ہیئر. اس لیے کہ ہی ہیز ٹرن آؤٹ میریکلس اینڈ ہی ڈیزروز ٹو بی awarded the Nobel Prize. ہمیشہ ان کا خیال تھا اور اکثر لوگوں کے یہی خیال ہے. A lot of things come to mind when I'm reminded of my grandfather. And I would be lying if I said that it wasn't quite bittersweet. However, that being said, in my observations, he was a man of discipline, well regimented, and didn't think twice to say no when something felt wrong. Qualities I seek to administer, learn, and imbibe. One of the sweetest memories of him lie on the days when I'd knock on his door to let him know of the various accolades I had accomplished through my academic and extracurricular means. And every time I came with a trophy, a medal, or a certificate, I was greeted with a hug and a kiss on the cheek to let me know how proud I'd made him. میں ڈیڈ کے بارے میں بات کرنا چاہتا ہوں. میں سوچ رہا ہوں کہ کہاں سے شروع کروں. میری یادیں ان سے جو جڑی ہیں بچپن سے. ڈیڈ کی جو شخصیت تھی وہ بہت الگ تھی، بہت مختلف تھی، اور سب جانتے ہیں. میں نے یہاں پہ بیٹھے ہوئے انکل ماہر منصور، ملنسار انکل، عزیز اللہ انکل، چرنجیوی انکل اور باقی اعظم شاہد انکل، سب کو میں نے بچپن سے دیکھا ہے. اور ڈیڈی کے جو اردو اور ادب کے اس سے جو کام جو جڑے ہوئے ہیں اور جو کام انہوں نے انجام دیے ہیں میں نے دیکھے ہیں، مگر میں نے کچھ سمجھا نہیں ہے. میں بہت چھوٹا ہوں اس کے لحاظ سے. میں نے اس میں نہ میری اس میں سمجھ ہے، نہ ہم نے کوئی اس میں زیادہ انٹرسٹ لیا ہے. بٹ جیسے ڈیڈی جیسے انسان تھے پولیس میں، اور پرسنلی جو وہ انسان تھے، وہ میں آپ کے سامنے تھوڑا بیان کر سکتا ہوں. مرحوم خلیل مامون صاحب کو ہم خراج عقیدت، خراج تعزیت پیش کرنے کے لیے جمع ہوئے ہیں. ہمارے درمیان انتہائی باوقار معزز ترین شخصیات، میں فردن صاحب کا نام نہیں لوں گا، بہت دیر سے صبر کا دامن تھامے بیٹھے ہیں. کسی جلسے کی صدارت کرنا، مشاعرے کی صدارت کرنا، اس کے لیے بہت صبر و حوصلہ چاہیے. صبر، خودداری، دلیری اور حق پرستی اب کہاں رکھ لیا اچھا سا ایک نام اور مسلمان ہو گئے. محترم المقام خلیل مامون صاحب سے اللہ انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. میری پرسنلی کوئی ملاقات نہیں ہے،
البتہ اکیڈمی کی تشکیل کے بعد انہوں نے اپنے تاثرات پیش فرمائے تھے، ان کے اپنے تاثرات تھے، اس پر ہمیں کوئی تبصرہ نہیں کرنا ہے، لیکن خدا کے فیصلے ایسے ہیں کہ آج ہم ان کی تعزیت کی مجلس میں بیٹھے ہیں، ان کے لیے دعائے مغفرت کرنے کے لیے۔ فیصلے اللہ کے پاس ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ کب کس کو عزت سے نوازتا ہے، کب کس منصب پہ فائز کرتا ہے، یہ اس کے فیصلوں کی بات ہے۔ ظفر محی الدین صاحب کلام پڑھ رہے تھے خلیل مامون صاحب کا کہ ادب کو مذہب سے جوڑنا نہیں چاہیے، مگر جو کلام آپ نے پیش کیا وہ فلسفہ الہیات تھا، تو دل میں تو آتا ہے، سمجھ میں نہیں آتا، بس جان گیا میں تیری پہچان یہی ہے۔ تو مذہب کا ادب سے، ادب کا مذہب سے بہت گہرا رشتہ ہے، بہت گہرا تعلق ہے، اور ہر زبان کا جو اپنا ادب ہے اس کا اپنا ایک وقار ہے، اور ہر ادب نے فلسفہ الہیات کسی نہ کسی ڈھنگ سے انسانوں کے دلوں میں خدائے وحدہ لا شریک کی عزت، عظمت، جلالت کا درس عطا کیا ہے۔ خلیل مامون صاحب ایک عظیم شاعر، ایک عظیم نقاد، ایک عظیم رائٹر، آپ حضرات خوب جانتے ہیں انہیں، آپ نے خراج عقیدت پیش کیا، میں سنا، بہت اچھا لگا، اور یہ شعر مجھے یاد آیا کہ عہد حاضر ہے جہنم تو مسلمہ ہے خلیل، عہد حاضر ہے جہنم تو مسلمہ ہے خلیل، نور ایقاں سے آتش کو گلستاں کر دے۔ موت و حیات کے بارے میں دو باتیں مجھے آپ سے عرض کرنی ہیں۔ آپ تمام بزرگ ہیں، تجربہ کار ہیں، جہاں دیدہ ہیں، اور یہ سب روشن چہرے ہیں۔ انسان اپنی زندگی میں ہر چیز کے پیچھے بھاگتا ہے، مگر دو چیزیں اس کا پیچھا کرتی ہیں، ایک اس کا رزق، دوسری اس کی موت۔ ایک اس کا رزق، دوسرا اس کی موت۔ اللہ رے میرے رزق کی برکت نہ چلی جائے، دو روز سے گھر میں کوئی مہمان نہیں ہے۔ ابھی ان کے فرزند بتا رہے تھے کہ پہلے وہ اپنے ڈرائیور کو کھلاتے تھے، پھر خود کھاتے تھے اور ہمیں کھانے کھلانے کا موقع دیا کرتے تھے۔ ریئلی ہی واز اے گریٹ مین۔ سو لائک فادر لائک سن، آپ کو ان کے نقش قدم پہ چلنا ہے۔ اور جہاں تک موت کی بات ہے، ہر گل کو باغ دہر میں کھٹکا ہے خار کا، ہر گل کو باغ دہر میں کھٹکا ہے خار کا، الجھا ہوا خزاں سے ہے دامن بہار کا۔ چرنجیوی صاحب ذکر کر رہے تھے، پہلی بار میں نے سنا ان کے بارے میں کہ خلیل مامون صاحب صوفی منوش انسان تھے۔ بیٹھے بیٹھے میرے ذہن میں بات آئی، یہ شعر میں آپ کو پیش کرنا چاہتا ہوں مرحوم کی جانب سے۔ ذرا سنبھل کے فقیروں پہ تبصرہ کرنا، ذرا سنبھل کے فقیروں پہ تبصرہ کرنا، یہ لوگ پانی بھی سوکھی ندی سے لیتے ہیں، یہ لوگ پانی بھی سوکھی ندی سے لیتے ہیں۔ ہمیں آج بڑی خوشی ہے، کرناٹکا اردو اکیڈمی کی جانب سے ہمارا پورا اسٹاف، ہمارے پورے جملہ ارکان یہاں موجود ہیں، خاص کر اعظم شاہی صاحب اپنے تمام احباب کے ساتھ، ہمارے اسٹاف کے ساتھ، رجسٹرار صاحب کے ساتھ مل کر آج کی یہ جو بزم انہوں نے سجائی، بڑی محنت کی، اگرچہ بزم طویل ہوئی ہے، جس کے لیے میں آپ بزرگوں سے معافی چاہتا ہوں، اس لیے کہ آپ تمام بزرگ ہیں اور بڑے صبر کے ساتھ آپ یہاں جلوہ فرما رہے، اور بڑے توجہ کے ساتھ، سنجیدگی کے ساتھ آپ سنتے رہے۔ انشاءاللہ آئندہ وعدہ ہے ہم اس طرح کی مجلسیں اسے وقت کو دیکھتے ہوئے اس کو سمیٹ کر مختصر کرنے کی کوشش کریں گے۔ تاہم مجلس بڑی خوبصورت رہی، آپ تمام نے بڑے اچھے اچھے کلام پیش فرمائے، ان کے حق میں آپ نے جو تاثرات پیش کیے ہیں، اپنے جذبات کا آپ نے اظہار کیا ہے۔ میری ان سے پرسنلی ملاقات نہیں، لیکن غائبانہ جو ان کی خوبیاں، ان کے جو اوصاف میں نے سنے ہیں، واقعی میں بڑے لوگ بڑے ہوتے ہیں۔ جہاں میں اہل ایمان صورت خورشید جیتے ہیں، ادھر ڈوبے ادھر نکلے، ادھر ڈوبے ادھر نکلے۔ اور ایک بات یہ ہے کہ ہم نے اسلامی ادب میں یہ پڑھا ہے، یہ تو اردو ادب کی بات تھی، اسلامی ادب میں ہم نے پڑھا ہے زندگی اور موت کا فاصلہ کیا ہے، ایک چھوٹا سا وقفہ ہے اذان اور جماعت کے درمیان۔ اذان ہوتی ہے، 15 منٹ کے بعد جماعت قائم ہو جاتی ہے، وی اسٹیبلش کانگریگیشنل پریئرس، وی کال اذان، دیر آفٹر 10 to 15 minutes وی اسٹیبلش کانگریگیشنل پریئر۔ تو اذان اور جماعت کے درمیان جو وقفہ ہے، ہارڈلی 10 to 15 minutes، بس زندگی اور موت کا معاملہ یہی ہے۔
میری زندگی کا یہ راز ہے, میری عمر اتنی دراز ہے, پیدا ہوا تو اذاں سنی, مرا تو وقت نماز ہے. تو زندگی اور موت کا یہ فلسفہ ہے. آدمی کبھی کبھی اس قدر جری ہو جاتا ہے کہ وہ خدائے وحدہ لا شریک کا, خالق ارض و سماوات کا بھی انکار کر بیٹھتا ہے, مگر موت کا انکار نہیں کر سکتا. موت کا انکار نہیں کر سکتا. موت ہر ایک کو آنی ہے, اس پل سے سب کو گزرنا ہے. ہمیں یہ دعا کرنی چاہیے کہ ہماری زندگی دوسروں کے لیے مفید ہو, دوسروں کے لیے کام آئے, چاہے ہماری زبان, چاہے ہمارا قلم, چاہے ہماری تحریر, چاہے ہماری تقریر, ہمارا جو بھی عمل ہے, جس اسٹیج میں آپ کام کر رہے ہیں, جس میدان فکر و عمل میں آپ کام کر رہے ہیں, ہمارا اور آپ کا عمل دوسروں کے لیے مفید ہونا چاہیے. میں اسی پیغام کے ساتھ آپ تمام کو مبارکباد پیش کرتا ہوں, اور آپ تمام کو میں ہدیہ تبریک بھی پیش کرتا ہوں کہ آپ نے بہت دیر تک جلسہ تعزیت میں اور اس جلسے میں بزم میں آپ نے شرکت فرمائی.